बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तहरीक इंसाफ और पीडीएम में जारी रहने वाले मुज़ाकरात जो कि तकरीबन 1.5 घंटे से ज़ायद जारी रहे हैं, उसमें क्या कुछ हुआ है, अंदर की कहानी आपको बताएंगे। इन मुज़ाकरात का क्या नतीजा निकलेगा और मामलात किस तरफ जा रहे हैं, ये भी हम आपको बताएंगे। इन मुज़ाकरात के बाद जो हमारी बात हुई है, फवाद चौधरी के भाई से बात हुई है, इसके अलावा अली ज़फ़र साहब से बात हुई है, और इसके अलावा जो है मुस्लिम लीग नून के एक अहम रहनुमा से बात हुई है। उन सब ने क्या कहा इस मुज़ाकरात के हवाले से, ये भी हम आपके सामने इस वीलॉग में रखेंगे। इमरान खान और जनरल फैज़ के खिलाफ एक दरख्वास्त दायर हुई है पेशावर हाई कोर्ट में, उसकी क्या तफसीलात हैं और ये दहशत गर्दी से किस तरह से लिंक है, इमरान खान साहब को इसमें बीच में क्यों शामिल किया गया, जनरल फैज़ का क्या इस तमाम मामले में रोल रहा है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और ये जो वीलॉग है इसमें बेसिकली पहला पार्ट फोकस करेंगे हम इंतखाबात के हवाले से, दूसरे पार्ट में हम जनरल फैज़ और इमरान खान की स्टोरी शेयर करने वाले हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। देखिए, बहुत ज़रूरी ये मुज़ाकरात थे जो कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे हुए। आप जिसको भी इसका क्रेडिट दें, सबसे ज़्यादा क्रेडिट इसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को जाता है, जस्टिस उमर अता बंदयाल को। एटलीस्ट उन्होंने इन दोनों पार्टीज़ को टेबल पे बिठा दिया, और जब ये आज टेबल पे बैठने के ऑप्टिक्स आए तो ये बड़े ज़बरदस्त थे, और तमाम लोगों ने इसको सराहा कि एटलीस्ट फाइनली दोनों पार्टीज जो कि दस्तों गिरेबान थी आके बैठी हैं और बात करनी शुरू की है। तकरीबन पहला मुज़ाकराती दौर था ये जो 1.5 से 2 घंटे जारी रहा, और 2 घंटे बाद जब इजलास से उठकर निकले तो दोनों मीडिया से टॉक करने के लिए आगे बढ़े। फवाद चौधरी साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, और उधर से इसहाक डार साहब, और उसके साथ यूसुफ रज़ा गिलानी साहब। क्या बात की मीडिया से, ये भी मैं आपके सामने रख देता हूँ, लेकिन जो मीडिया से बात की है वो बंद कमरे में बातें डिस्कस नहीं होती। बंद कमरे में क्या हुई वो हम बाद में रखते हैं। मीडिया से उन्होंने कहा है कि देखिए, हम मामलात को आगे बढ़ा रहे हैं, हमने कोशिश की है कि किसी एक पॉइंट पे आ जाया जाए ताकि इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से कोई मामला हो सके। और साथ जो पीपल्स पार्टी ने ये कहा है कि अभी हम मीडिया से ज़्यादा तफसीलात शेयर नहीं कर रहे, हम मीडिया से तफसीलात तब शेयर करेंगे जब हम किसी कंसेंसस पे पहुंचेंगे। पीटीआई की अगर बात की जाए, शाह महमूद कुरैशी साहब ये कहते हैं कि हमने इंतखाबात कराने के हवाले से कहा है और इंतखाबात कराए जाएँ, हमें डेट दी जाए, हमें बताया जाए, तो वो जो बताएंगे उसके बाद फिर हम किसी लाए अमल पे पहुंचेंगे और ये लंबे नहीं चलेंगे। ये तो थी ऑफिशियल बातचीत। अब मैं आपको बताता हूँ अंदर क्या बातचीत हुई, क्या माहौल था अंदर, किस माहौल में बातचीत हो रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने जब ऑर्डर्स दिए थे बड़ा वाजे कहा था कि आपने खुशगवार मोड में बात करनी है, और साथ ये भी कहा था कि बातचीत, जब निगोसिएशन का कोई भी प्रोसेस होता है वो कंप्लीट ही उस टाइम होता है, वो सक्सेसफुल ही उस टाइम होता है जब दोनों साइड जो है लचक शो करे। तो क्या लचक शो की गई? इसका जवाब हमें तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा वहाँ पे मौजूद थे उन्होंने दिया कि जी बिल्कुल लचक शो की गई। और लचक इस तरह से शो की गई कि जिस तरह से आप कह सकते हैं कि इन्वायरमेंट था अंदर, जिस तरह से दोनों साइड्स एक दूसरे की बात सुन रही थी, जिस तरह से तहरीक इंसाफ कन्वे कर रही थी अपना पॉइंट ऑफ व्यू। क्या पॉइंट ऑफ व्यू था? 1.5 घंटे की डिस्कशन में हुआ क्या है? सबसे पहले तहरीक इंसाफ ये चाहती है कि पीएमएलएन या पीडीएम की हुकूमत को वो ये कहे कि कम अप विद अ प्रपोजल। प्रपोजल क्या है कि आप हमारे पास आएँ, बैठें और हमें कहें कि ये टेंटेटिव हमारा प्लान है, हमने इस महीने में इलेक्शन कराने हैं। चूंकि हमारी तो डिमांड है, उन्होंने कहा हमारी तो डिमांड है इलेक्शन, तो कम अप विद अ प्रपोजल। आपने असम्बलियाँ तहलील करनी है, हमें बताएं कि इस टाइम तक हो जाएंगे तो हमें फलां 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 डेट एक्सेप्टेबल होगी। फलां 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 डेट में कौन सी डेट आती है? अच्छा, इस पे 2-3 रहनुमाओं से मेरी बात हुई है। तकरीबन बताया जा रहा है कि मिड जुलाई से मिड अगस्त की बात हो रही है, और चीफ जस्टिस ने, जिन्होंने सितंबर में रिटायर होना है, उन्हीं के टेन्योर की ये बात हो रही है कि इलेक्शन हो जाए। और बड़ा फड्डा इसी वजह से पड़ा हुआ है कि चीफ जस्टिस साहब सितंबर में रिटायर हो जाएंगे, फिर जस्टिस काजी फाइज ईसा हो जाएंगे। मुस्लिम लीग नून ये चाहती है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा के टेन्योर में इलेक्शन और असम्बली मुद्दत पूरी करे। तहरीक इंसाफ चाहती है चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के टेन्योर में इलेक्शन हो और पहले हो जाएं। तो अभी इन्होंने कहा कि आप फ्रेम ऑफ वर्क लेके आए, हमारे साथ प्रपोजल लेके आए। साथ फिर इन्होंने एक और कहा है कि ये मामलात इतने लंबे हम नहीं चलाने वाले। देखिए इन्होंने क्या उसकी लॉजिक इन्होंने क्या दी है, इन्होंने ये कहा है कि ऑलरेडी सूबे में जो है निगरान सेटअप है, अगर हम निगरान सेटअप की एक्सटेंशन की तरफ जाते हैं तो वो गैर आईनी है। सुप्रीम कोर्ट फैसला दे चुके हैं 90 दिन का। आपने मुज़ाकरात अगर खेलना है तो हम उसमें गुड्डा गुड्डी के खेल में नहीं आने वाले। लिहाजा यू हैव टू कम अप विद वेरी कंक्रीट और वेरी वेरी सॉलिड थिंग
جو پروپوزل ہمارے لیے ایکسیپٹیبل ہو یا پھر ہم اس پہ کنسنسس پہ پہنچ جائیں. تو یہ تحریک انصاف کی جانب سے موقف رکھا گیا ہے. اب دوسری سائڈ کیا کہتی ہے؟ دوسری سائڈ نے کہا کہ آپ چاہتے کیا ہیں, کب چاہتے ہیں انتخابات, اور اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا. اب دیکھیں انتخابات کے لیے کیا آپ کو بلوچستان اسمبلی اپنی توڑنی پڑے گی, آپ کو اپنی سندھ اسمبلی توڑنی پڑے گی, آپ کو اپنی نیشنل اسمبلی گرانی پڑے گی. اب میں آپ کو تھوڑا سا پیچھے لے جاتا ہوں. جب یہ اجلاس ہوا, جب وزیر اعظم نے اعتماد کا ووٹ لیا, ووٹ کیوں لیا گیا؟ اعتماد کا ووٹ اس وجہ سے لیا گیا کہ ججز کو بتایا جا سکے کہ سارا ایوان وزیر اعظم کے ساتھ ہے. وزیر اعظم نے پھر اعتماد کے ووٹ میں آج اپنے ایک بات کہی کہ میں پارلیمان کو جھکنے نہیں دوں گا, چاہے مجھے قربانی دینی پڑے, 1000 دفعہ قربانی دینے کے لیے تیار ہوں, اپنی سیٹ قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. That means the intention is pretty much clear. This negotiation will result into nothing until or unless some miracle happens, کہ کوئی معجزہ ہو جائے اور ہم کہیں کہ بڑی اچھا کنسنسس پہ آ گئے. میرا نہیں خیال کہ سپریم کورٹ کے حکم پر یہ لوگ اپنی حکومتیں گرا کے جلد انتخابات چیف جسٹس آف پاکستان کے ٹینیور میں کرانا چاہ رہے ہیں, اور یا پھر چاہتے ہیں یا انٹینشن ہے. یہ صرف ایک ڈیلنگ ٹیکٹکس کے لیے یوز ہو رہا ہے. بہت سارے لوگوں کا, میرا نہیں صرف بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے. البتہ ہم دعا ضرور کرتے ہیں کوئی میریکل ہو جائے, دونوں بیٹھ کے کسی کنسنسس پہ آ جائیں. یہ مذاکرات ختم ہو جائیں گے بائی منڈے, مطلب یہ زیادہ ٹائم نہیں لیں گے, 1-2 دن میں فیصلہ ہو جائے گا. اور آج جیسے تھرسڈے ہے, کل فرائیڈے ہے, 2 دن مزید لگا لیں, تو اس میں ان کا فیصلہ سامنے آ جانا ہے کہ یہ چاہتے کیا ہیں, کس طرف جا رہا ہے. اور پرابلی وہ فیصلہ یہ ہوگا, کچھ اس ٹائپ کا ہوگا کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم اسمبلیاں نہیں توڑ سکتے, جو ہے ہم ریلیکٹنس نہیں شو کر سکتے, کوئی آئینی بہانہ بنا لیں گے, کوئی قانونی اس میں نقطہ اختیار کر لیں گے, یا پھر سینسس کا کہہ دیں گے. 3-4 چیزیں جو ان کے ذہن میں. پی ٹی آئی کہے گی نہیں جی دیکھیں اگر جولائی میں آپ نہیں کرا رہے تو پھر تو آپ ہماری بات ہی نہیں مان رہے نا, فائدہ ہی نہیں ہے اگر ہم اگست سے آگے ڈیلے کریں, تو ویسے ہی اکتوبر آ جانا ہے. تو یہ ان کے معاملہ کینسل ہو جائے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ معاملہ جب کینسل ہوگا تو عدالت کی طرف آٹومیٹکلی جائے گا. چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا ہے کہ آپ یہ کریں, اگر یہ نہ ہوا تو ہم مناسب آرڈر جاری کریں گے. ایک طرف تو شہباز شریف بڑی جو ہے نا یہاں پہ پارلیمنٹ میں بڑی بڑی تقریریں کرتے ہیں کہ 100 دفعہ بھی قربانی دے دوں گا. دوسری طرف حال یہ ہے کہ ایک روز سماعت سے پہلے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو اپنے آفس بلا کے شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں سپریم کورٹ کو بتائیں کہ ہم نے کمیٹیاں بنا دی ہیں, ہم ان کے حکم پر عمل درآمد کریں. یعنی فلور آف دا پارلیمنٹ, چونکہ اس کو ایک پریویلیج پوزیشن حاصل ہے, اس کی تقریر آپ چیلنج نہیں کر سکتے کورٹ میں. آپ کہتے ہیں کہ جی یہ کون ہوتے ہیں ہمارے, تو 4-3 کا فیصلہ ہے, آپ کون ہوتے ہیں دینے والا. اور پھر اسی کورٹ کے اسی 3 رکنی بینچ کے فیصلے کو آپ مانتے ہوئے ان سے مذاکرات بھی کر رہے ہیں. تو یہ دھول جھونکی جا رہی ہے. میرا نہیں خیال اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا. جو لوگ تمام امیدیں لگائے بیٹھے ہیں, لیکن پھر بھی ہوپ فار دا بیسٹ, ہو سکتا ہے کہ ہم غلط ہوں, کسی آگے جا کے کسی بات پہ کنسنسس ہو جائے, کیونکہ اس تمام معاملے میں ایک تیسری قوت کے بھی کچھ ہاتھ انوالو ہیں, اور وہ ہاتھ وہ یہ چاہتے ہیں کہ معاملہ افہام و تفہیم سے حل ہو, اور وہ تیسری قوت ہمیں سب کو پتہ ہے. تو اچھی انٹینشن کے ساتھ اگر کر رہے, لیکن اس کے لیے یہ جو اسمبلی توڑنے والا معاملہ یہ نہیں ہوگا. دوسری میں نے جو آپ کے ساتھ خبر شیئر کرنی ہے وہ عمران خان صاحب اور جنرل فیاض کے حوالے سے. اے این پی نے پشاور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی ہے, اور وہ یہ درخواست کہتی ہے کہ عمران خان اور جنرل فیاض نے جو ری ایلوکیشن, آپ یہ کہہ سکتے ہیں ری لانچنگ آف طالبان ہے, اس میں فیسیلیٹیٹ کیا ہے. اور خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی اب پنپ رہی ہے دوبارہ سے, انہوں نے اپنے آپ کو اسٹیبلائز کیا ہے, یہ ان کی وجہ سے کیا ہے. اس سے پہلے پارلیمنٹ کی ان کیمرہ بریفنگ میں ایک سیشن میں ناظرین بتایا یہ گیا تھا کہ جو جنرل فیاض کا دور ہے اس میں طالبان نے اپنے آپ کو مضبوط اور سٹرونگ کیا. جنرل فیاض میں بڑے سویر ایلیگیشن ہے کہ ان کے طالبان کے ساتھ تعلقات تھے اور انہوں نے طالبان کو واپس آنے میں مدد کی. عمران خان کا چونکہ وہ سیاسی مخالفین اس ٹائم پرائم منسٹر تھے, ان کا نام دے دیا گیا ہے, اور وہ چونکہ ایک موقف بھی رکھتے ہیں کہ بات چیت سے معاملے حل ہونے چاہیے. لیکن یہ بڑی سیریس نوعیت کی درخواست ہے جو پشاور ہائی کورٹ میں دائر کی گئی ہے ایک پارٹی کی جانب سے, ایمل ولی خان جو اے این پی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. کیا ہوگا یہ آگے چل کے پتہ لگ جائے گا, لیکن ایسی درخواستوں پہ عمومی طور پر آپ یہ دیکھ لیں نا کہ جب ڈی جی آئی ایس پی آر سے کانفرنس میں پوچھا گیا جنرل فیاض اور جنرل باجوہ کا آپ کورٹ مارشل کریں گے, ان کے خلاف کوئی تعدیبی کارروائی کی جائے گی, تو اس کا جواب انہوں نے نہیں دیا. اس کا مطلب ہے دا انسٹیٹیوشن, وہ پرویز مشرف کے ٹائم پہ بھی ہم نے دیکھ لیا, ول پروٹیکٹ
دے آر جرنلز، دے آر ریٹائرڈ جرنلز، اور وہ جو ہے ان کو میرا نہیں خیال کہ آگے جو ہے جا کے کوئی پبلکلی ان کو ایسا ایک کیا جائے گا، سزا دی جائے گی، پنشمنٹ کی جائے گی جو کہ سب کو نظر آئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام جرنلز نے ریٹائر ہونا ہوتا ہے 3 سال بعد، اور وہ یہ نہیں چاہتے کہ یہ وقت ان پر بھی آئے. اور اس کی وجوہات بڑی کلیئر ہیں. جو ایک مضبوط بندہ ہوگا، جو ایک ایماندار بندہ ہوگا، میرا نہیں خیال وہ ڈرے گا. ہاں جو کمزور بندہ ہوگا وہ یہ چیز ضرور کنسیڈر میں رکھے گا کہ یار میرے ساتھ بھی آگے جا کے یہ وقت آ سکتا ہے. خیر یہ پشاور ہائی کورٹ میں دائر ہوئی ہے، اس کو یہ سماعت ہوگی تو پتہ لگے گا اس میں کیا ہو سکتا ہے. بڑی سیریس نوعیت کے ایلیگیشنز ہیں. عمران خان کو صاحب کو تو ایک پولیٹیکلی آپ کو پتہ ہے پرائم منسٹر تھے، ان کو ساتھ کر دیا گیا، لیکن جنرل فیض کے خلاف یہ چارج شیٹ ہے بیسکلی. تو ہم آپ کو مزید خبریں دیتے رہیں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.